शाबान ये रब के करीब होने का महीना है। सैयदी गौसे आजम फरमाते शाबान में 5 हुरूफ हैं, शीन, आइन, बा, अलिफ, नून। फरमाते शीन से मुराद शर्फ बुजुर्गी, आइन से मुराद उलूफ यानी बुलंदी, बा से मुराद बिर यानी भलाई, अलिफ से मुराद उल्फत, नून से मुराद नूर। अल्लाह अकबर, गोया अल्लाह की रहमत अपने बंदों को जो इबादत के लिए आते हैं ये 5 बरकतें अता फरमा देता। मगर मेरा सवाल ये है कि आज 6-7 गालिबन 8वीं शब आ गई शाबान की, हमारी जिंदगी में क्या फर्क आया है? क्या रूटीन चेंज हुई है कि यार शाबान आ गया भाई, अब तो आका का महीना आ गया, अब तो अल्लाह की तरफ रुजू लाना है, हमारी रिपोर्ट पेश होने वाली है। आपको पता है 15 शाबान को अल्लाह की बारगाह में हमारी रिपोर्ट, हमारे अमाल नामे पेश होंगे। किसको फिक्र है? आज किसी को स्टॉक रिपोर्ट देनी हो, टैक्स रिपोर्ट बननी हो, जनाब ऑफिस की कोई रिपोर्ट देनी हो, इम्तिहान आने वाले हैं, रात भर लोग काम कर रहे हैं, यार रिपोर्ट बना के देनी है वरना मसला खराब हो जाएगा। लेकिन कोई टेंशन, कोई फिक्र कि अल्लाह की बारगाह में हमारे अमाल नामे पेश होंगे। कुछ लोग बिल्कुल तैयारी कर रहे होंगे, गोडाउन भरने की तैयारी कर रहे होंगे, भाई रमजान आने वाला है, जरा सामान खरीद लो, महंगा हो जाएगा, फला आइटम बना लो, ईद की तैयारी हो। कुछ लोग कारोबारी लोग रमजान में ज्यादा पैसे कमाने की तैयारी तो शायद कर रहे होंगे, मगर क्या हम इबादत के लिए तैयार हो रहे हैं? क्या हमने अपने मामूलात तब्दील किए? हमने दुरूद पाक में इजाफा किया? हमने तिलावत कुरान में इजाफा किया कि अल्लाह की बारगाह में रिपोर्ट जानी है? पूरा साल तो गफलत में गुजरा है, बस ये आखिरी दिन तो अच्छे गुजर जाएं ताकि जब शबे बारात अल्लाह की बारगाह में मेरे अमाल नामे जाएं तो कुछ आखिरी दिन का तौबा, इस्तिग़फ़ार, इबादत अल्लाह की बारगाह में कबूल हो जाए, तो पिछले साल के गुनाह माफ हो जाए। रहमत शफी उम्मत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमाने दिल नशीन है, जब जुमेरात का दिन आता है अल्लाह अज़्ज़ व जल फरिश्तों को भेजता है जिनके पास चांदी के कागज और सोने के कलम होते हैं। वो जुमेरात और शबे जुमा मुझ पर कसरत से दुरूद पाक पढ़ने वालों के नाम लिखते हैं। जितना हो सके शबे जुमा फिर रोजे जुमा दुरूद पाक कसरत से पढ़ें, इंशाअल्लाह इसकी खास बरकतें नसीब होंगी। पढ़ता रहूं कसरत से दुरूद उन पे सदा मैं, पढ़ता रहूं कसरत से दुरूद उन पे सदा मैं, और जिक्र का भी शौक पाए गौसो रजा दे। दुरूद पाक पढ़ने के बेशुमार फजाइल व बरक़ात हैं। एक बड़ी प्यारी किताब है जिसका नाम है अरबईन अत्तार। इसकी मुख्तलिफ किस्तें हैं। इसकी वॉल्यूम नंबर 2 किस्त नंबर 2 में पेज नंबर 15 है और हदीस पाक नंबर भी 15 है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, मन सल्ला अलैया लम यलिजिन नारा। आका फरमाते हैं जो मुझ पर दुरूद पाक भेजेगा वो आग में दाखिल ना होगा। लेकिन हम सब चाहते हैं कि जहन्नम की आग से बच जाएं। याद रहे कि जहन्नम की आग दुनिया की आग से 70 गुना ज्यादा सख्त, खतरनाक है, गर्म है। अच्छा, दुनिया की आग कितनी गर्म है? एक तो हमारे जो चूल्हे पर आग है, उस आग पर भी हम 2 सेकंड हाथ नहीं रख सकते। गलती से जलती सिगरेट पर पैर रह जाए तो चीख निकल जाती है। मगर हमारी ही दुनिया में अब जो आग बना दी गई है, जहां तक उसकी गर्मी है, मिसाल के तौर पे अगर कोई स्टील मिल वगैरह में चला जाए या जहां भट्टियां लगी हुई हैं, तो वहां तो बताया जाता है कि 700, 800, 1000 सेंटीग्रेड तक की गर्म आग होती है जो लोहे को पिघला देती है। गोल्ड वाले जो होते हैं, सोनारे होते हैं, उनकी आग कैसी होती है? सोने को पिघला देती है, ठीक है ना। फिर ये जो वॉल्केनोज होते हैं, आतिश फशा पहाड़ फटते हैं, तो उसका जो लावा होता है बताया जाता है आसपास के पूरे इलाके को भस्म करके रख देता है। तो ये सारी दुनिया में मौजूद आगे हैं। और जहन्नम की आग के बारे में फरमाया वो उससे भी 70 गुना ज्यादा सख्त है। तो एक लम्हा भी कोई उस आग को बर्दाश्त नहीं कर सकेगा। हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह हमें लम्हा भर भी जहन्नम में दाखिल ना फरमाना। तो हमें दुआएं भी करते रहना चाहिए और जहन्नम से बचने का सामान भी करता रहना चाहिए। अब ये दुरूद पाक की जो फजीलत है कि नबी पाक फरमाते जो मुझ पर दुरूद पाक भेजेगा वो आग में दाखिल नहीं होगा। तो हमें कसरत से दुरूद पाक पढ़ते रहना चाहिए। आज कुरान पाक का एक बड़ा तारीखी वाकया हम जानेंगे और इस वाकये में हम सब के लिए बहुत कुछ सीखने के लिए है। अल्लाह करीम कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, इन्ना बलौनाहुम कमा बलौना अस्हाबल जन्नह।
اذ اقسموا لیسرمنها مصبحین ولا یستثنون فطاف علیها طائف من ربک وهم نائمون. پارہ 29 ہے، 29واں پارہ ہے، سورہ قلب ہے، آیت نمبر 17 سے 19 ہے. ایک اور بڑی پیاری بات سمجھنی ہے. 2 آیتیں، یقین کریں 2 آیتوں میں ایک ایسا واقعہ قرآن نے بیان کر دیا اور اس میں اتنا کچھ ہمیں سکھا دیا گیا. اب آپ سنیں گے بیان تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا، لیکن جو میں سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ 1-2 آیتوں میں اتنا کچھ پتا چل جاتا ہے، تو اگر پورا قرآن کوئی انڈرسٹینڈ کرے، 6600 سے زیادہ آیتیں ہیں، تو کتنے خزانے، کتنی نعمتیں، کتنی برکتیں ہمیں مل جائیں گی. ہمیں پتہ ہی نہیں ہے قرآن میں خزانے کتنے ہیں، قرآن میں علم کتنا ہے، قرآن میں نور کتنا ہے، قرآن میں شفا کتنی ہے. ایکسپلور ہی نہیں کرتے نا. ہمارا قرآن سے تعلق ہے، مگر ہمارا تعلق کیا ہے؟ قرآن کو چومنا ہے، قرآن کو گھر میں رکھنا ہے، قرآن خوانی کروانی ہے اپنے گھر میں. انتقال کسی کا ہو جائے تو قرآن خوانی، نیا گھر لیا تو قرآن خوانی، نیا کاروبار لیا تو. میں نہیں کہتا قرآن خوانی نہیں کروانی چاہیے، لیکن کیا قرآن صرف اسی لیے ہے کہ بس برکت کے لیے اس سے فائدہ؟ اندر کیا ہے اس کے وہ پتہ ہی نہیں ہے. اچھا، ایک تو پھر یہ بھی پرابلم ہے کہ جس کے گھر میں قرآن خوانی ہو وہ خود اس وقت بھی نہیں پڑھ رہا ہوتا، بچے پڑھ رہے ہوتے ہیں مدرسے کے. رسم بن گیا ہے قرآن پڑھنا. نہیں، یہ خزانہ ہے، اس کے جتنا غوطہ لگائیں گے اتنے موتی ملیں گے. ہمارا تعلق وہی ہے نا، وہ جو میں نے کئی بار یہ واقعہ سنا ہے کہ ایک بوڑھی خاتون تھی، بیمار تھی، اور اس نے بڑے پیسے جمع کر کے اپنے بیٹے کو بیرون ملک بھیج دیا کہ چلو جاب کرے گا، پیسے کمائے گا، میرا بھی علاج ہو جائے گا، گھر بھی بنا لوں گی. بچہ گیا، بچے سے پیار بڑا کرتی تھی، بچہ بھی ماں سے بڑا پیار کرتا تھا. بوڑھی ماں تھی، غریب تھی، جتنے پیسے سارے بچے پہ لگا دیے. تھوڑے عرصے بعد بچے نے خط بھیجا. ماں نے خط دیکھا کہ ولایت سے بیرون ملک سے خط آیا، چوما اور رکھ لیا. ماں کو پڑھنا تو آتا تھا ہی. اگلے مہینے پھر خط آیا، ماں نے پھر چوما، پھر رکھ لیا. ہر مہینے خط آتا رہا، ہر مہینے چومتی رہی، اپنی دراز میں رکھتی رہی، مگر پیسے تھے نہیں. بیماری بڑھتی گئی، غربت بڑھتی گئی، ماں کا انتقال ہو گیا. انتقال ہوا تو جو صفائی کرنے کے لیے آس پڑوس سے خواتین آئیں، دراز کھولی تو بہت سارے لفافے تھے. یہ وہی لفافے تھے جو ہر مہینے بیٹا بھیجتا تھا. جب ان لفافوں کو کھولا گیا تو ہر لفافے کے اندر منی آرڈر تھا. ہر لفافے میں بچے نے ماں کے لیے پیسے بھجوائے تھے، چیک بھجوایا تھا، پے آرڈر بھجوایا تھا. ماں کو پڑھنا ہی نہیں آتا تھا، چونتی تھی بس، خزانہ اندر رہ گیا. اگر یہ سارے پیسے کیش ہو جاتے تو اچھی جگہ علاج بھی کروا لیتی، شاید گھر ور بھی اچھا کر لیتی، لیکن پڑھنا نہیں آتا تھا. محبت بڑی تھی. کچھ ایسا ہی معاملہ نہیں ہے قرآن کے ساتھ ہمارا؟ چومتے ہیں، آنکھوں سے لگاتے ہیں، اندر کیا ہے؟ اللہ نے کیا فرمایا ہے؟ ہمارے لیے میسج کیا ہے؟ اس کے بارے میں احساس ہی نہیں ہے. اور ایسا بھی نہیں ہے کہ بہت مشکل ہے. ہاں، اگر آپ کوئی کہے جناب قرآن تو عربی میں ہے، ہم کہاں سے سیکھیں؟ بھائی علماء نے اس کو اردو میں ترجمے کر دیے، اس کی تفسیریں کر دی، کتابیں لکھ دی، تھوڑا ٹائم تو نکال لینا. ماشاءاللہ دعوت اسلامی والے تو پکار کر کہتے ہیں آؤ بھائی ہمارے مدرسے میں آدھا گھنٹے کے لیے آ جائیں، رات کو آ جائیں، صبح آ جائیں. امام صاحب بیٹھے ہوتے ہیں، امام صاحب کو کہیں تھوڑا سا قرآن سکھا دیں، تھوڑا پڑھنا تو شروع کریں، اور پھر دیکھیں کتنا سیکھنے کو ملے گا ماشاءاللہ. تو علماء کرام ان آیات کی تفسیر میں فرماتے ہیں کہ یمن کا ایک شہر ہے جس کا نام ہے صنعاء. ٹھیک ہے، اس شہر کا رہنے والا ایک شخص بڑا نیک تھا اور بڑا سخی بھی تھا. اس کے پاس ایک خوبصورت باغ تھا. اس شخص کا ایک فارمولہ یہ تھا کہ باغ کے جتنے بھی پھل خود بخود زمین پر گرتے تھے، یہ فقیروں کو کہتا یہ سارے تمہارے، اٹھا لو. اور جب باغ کے پھل توڑے جاتے تھے تو درختوں کے نیچے کپڑے بچھا دیے جاتے تھے. جو پھل گر جاتے تھے توڑتے ہوئے یا ہاتھ سے نکل جاتے تھے تو وہ بھی فقیروں کو دے دیتا. جو خالص اس کا اپنا حصہ بنتا، آخر میں سلیکٹ کر کے جو اپنا مال نکلتا، اس کا بھی 10واں حصہ فقیروں کو دیتا تھا. یعنی ایسا سخی تھا کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا اس کا بڑا شوق تھا. اللہ نے اس کے باغ میں بڑے پھل لگائے تھے، بڑے جناب ترقی، بہت خوبصورت باغ. اب اس بندے کا ہو گیا انتقال. ٹھیک ہے، جب انتقال ہوا تو اس کے 3 بیٹے تھے. بیٹے تھے کنجوس، باپ تھا سخی، بیٹے تھے کنجوس. تو اب انہوں نے سوچا ہمارے والد اکیلے اتنی سخاوت کر لیا کرتے تھے، فقیروں کو اتنا مال دینے کے بعد بھی ان کا مال بچ جاتا تھا، مگر اب تو ہم 3 ہیں نا، 3 فیملیز ہیں، ہمارے بچے ہیں، ہماری بیویاں ہیں، ہمیں تو اور مال کی ضرورت ہے نا. اب اگر ہم بھی اسی طرح سخاوت کریں گے تو پھر ہمارے لیے تو کچھ بھی نہیں بچے گا.
تو بہتر یہ کہ ہم اب سخاوت نہ کریں. اب ایک رات جب پتہ چلا کہ